بس في رخ ان کا کیا کرتے گویا شرق و شمس و ضحا کرتے يحمد حمدا فهو حامد حمد يحمد حمدا فذاك محمود محمود مفعول اسم مفعول کیا جس کی تعریف کی جائے جس کی تعریف کی جائے جس کی تعریف کی گئی اور حضور تو محمد بھی ہیں بہت زیادہ تعریف اور حضور ہیں ہی محمود کہو نا ہم کیا حمد کریں گے تعریف کریں گے حضور ہیں ہی محمود اسی بات کو امام کہتے ہیں کہ ہمیں کیوں بات کرتے ہو ان کی ہم مد و ثنا کرتے ہیں کن کی ارے جن کو محمود کہا کرتے ہیں جن کو محمود کہا کرتے ہیں ماہ شب گشتہ کی صورت دیکھو آدھا ادھر آدھا ادھر حضور کی انگلی اٹھی چاند شک ہوا آدھا ادھر آدھا ادھر کیا منظر ہوگا ماغ شک گشتا کی صورت دیکھو آگے بڑھو کانپ کر مہر کی رجعت دے روز ڈوبتا ہوں کبھی بلایا نہیں گیا آج بلایا گیا خیر تو ہے ایسے کانپتے ہوئے با سورج ڈوبا ہوا تھا کانپتے ہوئے واپسی آ رہا ہے خیر تو ہے ماہ شک گشتا کی صورت دیکھو اور کانپ کر مہر کی رجعت واپسی دیکھو ٹھیک ہے بڑے کمال کی بات ہے دیکھنے کی دیکھنے والی چیزیں ہیں یہ لیکن در حقیقت اگر دیکھنا ہے تو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو مصطفیٰ پیارے کی قدرت دیکھو کیسے اعجاز ہوا دریا بگے انگلیوں کی کرامت لاکھوں سنا انگلیاں پائی وہ پیاری پیاری جن سے دریا کرم جاری جوش پر آتی ہے جب غم خاری ہر ایک کے لیے نہیں ہے کرم کرم جو ہوتا نا ہر ایک کے لیے نہیں ہوتا دیکھیں نا کفار نے کتنا کہا کہ آپ آسمان سے ہمارے سامنے اترے وہ کتاب لے کر آئیں تو مانیں گے حضور نے کر کے دکھایا نہیں نہیں دکھایا میرے آقا کر سکتے تھے دکھایا نہیں میرے آقا نے انہیں نہیں دکھایا تمہیں تم کو کیا دکھائیں گے آج چل کے دیکھو یہ کر کے دکھاؤ پھر یہ کر کے دکھاؤ اگر ہیں تو کر کے دکھاؤ میرے آقا نے انہیں نہیں کر کے دکھایا تم کس کھیت کی مولی ہو کرم ہوتا ہے اپنوں پر جب پانی نہیں تھا نا پانی مانگا حدیبیہ کے مقام پر تو میرے آقا نے کہا نا جتنا پانی ہے لے آؤ سب نے اتنا پانی مشکی سے اڑنا شروع کر دیا برتن میں راوی کہتے اتنا پانی جمع نہ ہوا کہ انگلی کے پورے بھیگ جائیں پھر حضور نے اپنا دست کرم اس پیالے میں رکھا حضور کی پانچ انگلیوں سے پانچ دریا بہ پڑے ایک کرم جو ہے نا ہر ایک کے لیے نہیں ہوتا انگلیاں پائی وہ پیاری پیاری جن سے دریا کرم ہے جاری ارے جوش پر آتی ہے جہاں غم خاری اشنا
نسرا فرماتے ہیں کہ سوائے سرکش انسان اور سرکش جنات کے ساری مخلوق مجھے جانتی ہے پہچانتی ہے. دیکھو نا حدیثوں میں نہیں ہے. ہاں یہی کرتی ہیں چڑیاں فریاد یہی سے چاہتی ہے ہر انداز اور اسی در پر شتران ناشاد غمگین اونٹ اسی در پر شتران نشاد گلہ رنجوعنا کرتے گئے گلہ رنجوعنا اپنی بے چینی کا اظہار کرتے ہیں. حضور سنتے بھی ہیں ان کے غم کا مداوا بھی کرتے ہیں. اے جانور کو بھی پتا جانوروں کو بھی پتا ہے. اب میں آگے نہیں کہتا بتا آپ کچھ سمجھ جاؤ کہ جانوروں کو بھی پتا کہ اس در سے ملتا ہے یہی سے فریاد سنی جاتی ہے کرم بھی ہوتا ہے. اور اگر کوئی نہ مانے تو پھر جانور سے بہتر ہے کہ نہیں بتاؤ مجھے. وصف روک کون کا کیا کر شر غیر الگ کرم ہے ہماری عادت میں شامل ہے جب حضور کا نام آتا ہے ہم اپنے انگور کو چوم لیتے ہیں اور اس نام کی برکت کو ہونٹوں سے لے کر آنکھوں سے لگا لیتے ہیں تاکہ ہماری آنکھوں پر اس کا اثر آ جائے. یہ ہماری عادت ہے بھائی. کئی لوگوں کو پسند نہیں اور اس پر وہ اپنی منطقے کہتے رہتے ہیں. ان لوگوں سے میں بڑی مؤدبانہ عرض کروں گا کہ غور کر لینا کہ حضور کا نام کیا ہے. نام کیا ہے؟ محمد. اللہ نے محبوب کا نام ہی ایسا رکھا ہے اور نام اتنا پیارا میٹھا ہے کہ منہ سے نکلے گا بعد میں پورا نکلے گا نہیں اس سے پہلے لب ایک دوسرے کو دو مرتبہ چوبیں گے. کیا کہہ دیکھو محمد تم چومو گے نہ چومو یہ نام ہی ایسا نکلے گا بعد میں لب پہلے چومیں گے. اگر سمجھ میں آ جائے تو زبان ورنہ نہیں آتی تو پھر اب قصور ہمارا نہیں ہے نا. ٹھیک ہے. اب آل عادت نے کہا کہ لب پہ آ جاتا ہے جب نام جناب منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایا منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایا. اب اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ وجد میں ہو کے ہمیں جان بےتاب اپنے لب چوم لیا اپنے لب چوم لیا. میرے بھائیو عشق بہت اونچی چیز ہے اس بات کو یاد رکھنا. یہ عشق عاشق ہونے کا دعویٰ جو ہے نا بڑا ہی بڑا دعویٰ ہے اس بات کو یاد رکھنا. عشق عشق چیز ہی وکھری ہے. جو عشق والے ہوتے ہیں نا وہ پھر یکدر موکم گیر یکدر گیر موکم گیر. وہ کیا کہتے ہیں عارف کھڑی شریف کہ مرشد دے دوارے ہوتے موکم لائیے چوکاں نوے نوے نہ یار بنائیے وان کمینیاں لوکاں یکدر گیر موکم گیر. ٹھیک اعلی حضرت نے یکدر گیر موکم گیر کہتے ہیں کہ لب سے قسم لب پہ قسم منہ سے غم الفت لائے
کیا بلا دل ہے علم جس کا سنا ارے ہم تو ان کے کفے پا پر مٹ جائے ان کے در پر جو مٹا کہ ایک دوست نے مدینہ شریف سے خط لکھا اور کہا کہ مجھے 50 روپے کی شدید ضرورت پڑ گئی ہے۔ اعلیٰ حضرت کو خط آیا، 50 روپے اس دور میں بڑے تھے بھائی، جی ہاں۔ تو اعلیٰ حضرت کے پاس اتفاق سے کچھ تھے نہیں، دن گزرتے جا رہے تھے، بندوبست ہو نہیں رہا تھا، آخری دن بچا۔ تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں میں نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی سنا کہ میرے آقا آپ ہی کی تو بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں، کسی سیٹھ کے پاس نہیں گئے، کسی سیٹھ کے پاس نہیں گئے۔ کہاں گئے؟ حضور آپ کی ہی بارگاہ میں پیش کرنے اور ہیں نہیں۔ وہ کہتے ہیں تھوڑی دیر ہوئی تو میرے بھتیجے حسنین رضا نے آ کے اطلاع دی کہ ممبئی سے سیٹھ ابراہیم آئے ہیں۔ میں ان سے ملنے گیا، انہیں بٹھایا، تو جاتے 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 سیٹھ ابراہیم نے مجھے ایک لفافہ دیا، میں نے کھولا تو اس میں 51 روپے تھے۔ کتنے؟ 50 کی ضرورت تھی، آئے 51۔ تو کہتے میں نے غور کیا کہ مانگا تو 50 تھا، آئے 51۔ تو جب غور کیا تو پھر حساب بھی سمجھ میں آیا کہ 1 روپے کا خرچہ بھی منی آرڈر کا بھجوانا ہے نا، جو اس کا ایک خرچہ بھی ہے۔ تو دیکھو میرے آقا کی بارگاہ میں جس کے لگی ہوئی ہوتی نا، پھر وہ یک درگیر مکم گیر۔ اعلیٰ حضرت نے ایسے تو نہیں کہا کہ اپنے دل کا گئے انہیں سے آرا، سونپے گئے اپنے انہیں کو سب، سونپے گئے اپنے انہیں کو سب۔ اب لو لگی ہے، لو لگی ہے کہ اب اس سر کے غلام چرائے در دے رضا، در دے گئے چرا رضا۔ جس کے غرور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا، چرائے در حاجی عبداللہ ناز خان جو ابھی حج سے آئے ہیں کل پرسوں، انہوں نے آتے ہی مجھے نا 25,000 کا نظرانہ دیا۔ میں تو اعلیٰ حضرت کا ہی تمرف لوں گا، 25 میں ساتھ رکھوں گا، میں مدینہ شریف انشاءاللہ لے کے جاؤں گا انشاءاللہ۔ چارا ہے در دے رضا، در دے گئے لو لگی ہے کہ اب اس در کے وہ نام، چارا ہے در دے رضا، در دے گئے چارا ہے در دے رضا کرتے ہیں۔ علم و حکمت، عشق و محبت، اعلیٰ حضرت۔